الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله فصلى الله عليه وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا آمين يا رب العالمين حضرات اس خطاب جمعہ میں ہم سورۃ الکہف کا مطالعہ کر رہے ہیں اس کے تین رکوع ہم نے مکمل کر لیے تھے اور چوتھے رکوع کی ابتدائی چار آیات کا ہم نے ترجمہ کیا تھا اس سے پہلے جو جمعے یہاں گزرے تو اس میں حکمت و فلسفہ قربانی اسوہ ابراہیمی یہ موضوعات ہیں جو زیر گفتگو رہے تھے اور ظاہر ہے کہ موقع کی مناسبت سے بہت ضروری تھا کہ یہ باتیں ہم پھر تازہ کر لیں اپنے ذہنوں کے اندر. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ قول کہ جمعے کے خطاب میں حضور تلاوت قرآن فرماتے تھے, اس کی توضیح اور تبیین فرماتے تھے اور لوگوں کو نصیحت فرماتے تھے. کان صلی اللہ علیہ وسلم یقرأ القرآن ویذکر الناس. اسی حوالے سے جیسا کہ ہمارے یہاں کا بھی معمول ہے کہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں اپنے لیے سفر جو ہے اس کو منزل کو متعین کریں اور اللہ کے حضور دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جن حقائق کو ہم پر منکشف فرما دے اس پر ہمارے اندر آمادگی بھی پیدا ہو اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے آسانیاں اور سہولت بھی حاصل ہو. سورہ کہف کا جو مطالعہ تھا صرف ذہن میں تازہ کر لیجئے. اس کا پہلا رکوع بہت جامع تھا. الحمد للہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل له عوجا. کل شکر کل تعریف کل سپاس اس ذات کے لیے ہے جس نے اپنے بندے محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم یہ الکتاب نازل فرمائی ہے, قرآن حکیم نازل فرمائی, اس میں کوئی کجی اور ٹیڑھ نہیں رکھی. پہلی دس آیات حضور کا وہ قول پھر ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سورہ مبارکہ کی فضیلت کے حوالے سے بہت سے اقوال حضور کے ذخیرہ احادیث میں موجود ہیں, جن میں سے ایک یہ بھی ہے جو شخص بھی ابتدائی دس آیات کا استحضار کر لیتا ہے, ان کو یاد کر لیتا ہے, ان کا مراقبہ کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس شخص کو وہ نور عطا فرماتا ہے کہ جو اس کے لیے اس دنیا میں زندگی کو آسان بھی کرتا ہے اور اس کی رہنمائی بھی فرماتا ہے. پھر فتنہ دجال کے ضمن میں نے بعض احادیث آپ کو سنائی تھی, اس سے اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہو تو اس سورہ مبارکہ پر غور و فکر کرو, اس لیے کہ ہماری جو مادہ پرستانہ سوچ ہے اس کی نفی کلی کی گئی سورہ مبارکہ میں, جو فرمایا گیا انا جعلنا ما علی الارض زینۃ لها لنبلوہم ایہم احسن عملا. اس زمین کو ہم نے بڑا مزین کر دیا ہے, اس میں بڑے داعیات رکھے ہیں, انسان کے اپنے نفس کے اندر بڑی حیوانی جبلتیں موجود ہیں, نفسانی خواہشات موجود ہیں, ان سب کو اللہ کے احکامات کے تابع کرو گے تو یہاں کامیابی ہوگی, اس دنیا میں بھی کامیاب ہوگے اور آخرت جو ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے پختہ وعدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ وہاں بھی فوز و فلاح سے تمہیں ہمکنار فرمائے گا. تو چوتھے رکوع کی جو پانچویں آیت ہے اسی کی میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. یہ پورا رکوع بہت ہی جامع ہے
اور اس پہلے بھی میں نے ایک مرتبہ مثال دی تھی، جو لمبی اور طویل صورتیں ہوتی ہیں اس میں بعض کلسٹرز آف آیات گلدستے کی شکل میں، یا ایک ایک آیت جو ہے بہت حسین پھول کی شکل میں موجود ہے، جیسے کہ سورہ بقرہ میں آیت الکرسی ایک آیت ہے جسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام آیات قرآنیہ کا سردار قرار دیا تھا. سورہ نور کے اندر آیت نور موجود ہے، سورہ بقرہ میں آیت البر موجود ہے. اسی طرح یہ آیات ہیں جو یہ چوتھے رکوع میں ہیں سورہ کہف کے اندر، جو بہت ہی جامع ہیں اور گویا کہ آیات کا ایک بہت خوبصورت گلدستہ ہے جو یہاں ہمارے سامنے آتا ہے. فرمایا وَتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ، اے نبی تلاوت کیجئے، سنا دیجئے ان لوگوں کو جو آپ کے رب نے آپ پر وحی کیا اپنی کتاب میں سے. قرآن حکیم جو ہے لوح محفوظ سے سمائے دنیا تک یک بارگی جو ہے منتقل ہوا تھا شب قدر میں، اور اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر آیات کی شکل میں، صورتوں کی شکل میں جستہ جستہ قرآن حکیم کا نزول ہوا. تقریباً 21 برس اس میں مکمل ہوئے. تو وَتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ، تلا یتلو آتا ہے کسی شے کی پیروی کرنا، یتلو اثر ہوئے، ایک حدیث میں الفاظ ہیں کہ ان کے نقش پاکی پیروی کرنے والے لوگ. ظاہر ہے کہ یہی بات ہے قرآن حکیم کی آیات کے معاملے میں کہ اسے فالو کرنا، اس کی پیروی کرنا. اور یہاں جو ترجمہ کیا گیا، پڑھ سنائیے ان لوگوں کو جو آپ کے مخاطب ہیں مشرکین مکہ، ان آیات میں سے جو اللہ نے آپ پر نازل کی اپنی کتاب میں سے. لا مبدل لکلماتہ، اللہ کے کلمات کو، اللہ کے فرمودات کو، اللہ کے احکامات کو، اور سب سے بڑھ کر آیات قرآنی میں کوئی رد و بدل نہیں ہو سکتا، کوئی طاقت نہیں ہے اس میں کوئی رد و بدل کر دے. اول تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کی حفاظت کا ذمہ لیا. پھر یہ کہ قرآن حکیم میں کئی مقامات پر اس مضمون کو واضح کیا گیا کہ مشرکین مکہ کی طرف سے مسلسل پریشرائز کیا جاتا رہا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ یہ بات، جو دعوت تم پیش کر رہے ہو، یہ بہت سخت ہے، بہت ریجڈ ہے، اس کے اندر کوئی نرمی پیدا کرو. ودو لو تدھنو فیدھنون، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے موقف میں کچھ نرمی پیدا کریں تو یہ بھی آپ کے سامنے نرم پڑ جائیں گے. اس لیے کہ اولین دور میں جو حضور پر ایمان لائے ان کے اوپر جو تشدد ہوا ہے، جو تعذیب ہوئی ہے، جو پرسیکیوشن ہوئی ہے، اس کا ظاہر ہے کہ مجھے اعادہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. دہکتے ہوئے کوئلوں کے اوپر، انگاروں پر بھی لٹا دیا گیا ہے، جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے ہیں. حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ناف کے نیچے وہ برچھا مارا گیا ہے کہ آپ کی فوری شہادت ہو گئی. یہ تمام تکالیف جو ہے مصائب برداشت کرنے پڑے ہیں ان لوگوں کو جو حضور پر ایمان لائے تھے. تو لا مبدل لکلماتہ، اللہ تعالیٰ کے احکامات میں کوئی نرمی نہیں ہو سکتی، اس کے فرمودات میں کہیں کوئی ترمیم نہیں ہو سکتی. جیسا کہ فرمایا گیا سورہ حاقہ کے اندر وَلَوْ تَقَوَّلَ عَلَيْهَنَّا بَعْضَ الْأَقَاوِيلِ لَأَخَذْنَاهُ مِنْهُ بِالْيَمِينِ، اگر کہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کے پریشرائز کرنے کی بنیاد پر قرآن حکیم میں کوئی نرمی پیدا کر دیں تو بہت سخت الفاظ آگے بیان ہوئے، جس کا ترجمہ کرتے ہوئے مجھے جو ہے رکاوٹ ہوتی ہے کہ اس کی جو سزا ملے گی اسی دنیا کے اندر اور کسے ملے گی، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، جس کا کوئی امکان نہیں تھا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کسی قسم کی کوئی اس میں نرمی، موقف میں کوئی تبدیلی کر دینا، قرآن کے آیات میں کوئی تبدیلی کر دینا، اس کا کوئی امکان موجود نہیں ہے. وَلَن تَجِدَ مِن دُونِهِ مُلْتَحَدًا، اور تم اللہ کے سوا کسی اور کو اپنا مددگار نہیں پاؤ گے. بات کیا کی گئی تھی؟ واحد کے صیغے میں حضور سے خطاب کیا گیا، اے نبی جو کلام اللہ کا آپ پر نازل ہو رہا ہے بلا کم و کاس لوگوں تک پہنچا دیجئے، اس کے اندر کوئی نرمی، کوئی ترمیم. اللہ نے حفاظت کا ذمہ لیا، لیکن یہ کہ کہیں ان کے پریشر میں آ کر یہ اگر معاملہ ہو گیا تو سخت ترین الفاظ جو سورہ الحاقہ میں وارد ہوئے وہ میں نے آپ کو اس کا مفہوم بتا دیا. ولن تجد من دونہ ملتحدا، اور پھر یہ کہ اللہ کے سوا تو کہیں کوئی پناہ گاہ نہیں ہے. ملتحدا اصل میں مادہ ہے لام ہا اور دا، لحد. لحد کسے کہتے ہیں؟ آج کل جب بھی ہم اپنی کسی ڈیڈ باڈی کو، جو ہمارے اعزاء و اقارب میں سے فوت ہو جاتے ہیں، تو عام طور پر بالکل سیدھا ایک گڑھا کھودا جاتا ہے اور اس میں جو ہے وہ باٹم کے اوپر وہ ڈیڈ باڈی بچھا کر اس کے اوپر جو ہے سرے لگا دی جاتی ہیں.
لیکن اس سے پہلے, اور ظاہر ہے کہ میں نے اپنی آنکھوں سے بھی دیکھا, پہلے ہوتا تھا جسے بغلی قبر کہتے ہیں, وہ لحد کے الفاظ ہوتے تھے, گویا کہ ایسی وہ اوپر سے تو آپ نے اس کی کھدائی کی ہے, اس کے بعد سائڈ میں چلے گئے اور سائڈ میں تھوڑا سا ہول اتنا رکھا ہے جہاں سے ڈیڈ باڈی کو آپ اس میں سے نکال کر نیچے زمین پر رکھ سکیں, اسے لحد کہا جاتا تھا. تو گویا کہ یہاں جو ترجمہ کیا گیا, کوئی ایسی جگہ جہاں انسان پناہ گاہ ہو, جہاں پناہ حاصل کر سکے. اور ظاہر ہے کہ جو غار ہوتے ہیں جنگلوں کے اندر اور کہیں پہاڑوں کے اندر, وہ بھی ایک پناہ گاہ بن جاتی ہے. تو وہ بھی گویا کہ اس شخص کے لیے جو کہیں کسی مصیبت اور پریشانی کے اندر ہو, تو وہ غار میں جا کر پناہ لیتا ہے. تو فرمایا گیا ولن تجد من دونہ ملتحدا, اور اللہ کے سوا آپ کسی کو اپنے سوائے چھپنے کی جگہ یا پناہ گاہ نہیں پائیں گے. وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ. صبر کے معنی کیا ہے؟ رکے رہنا, اپنے آپ کو روکنا. ظاہر ہے کہ انسان پر کوئی تشدد ہوا ہے, کوئی بیماری کا حملہ ہوا, تو اس نے اپنے آپ کو کنٹرول رکھا ہے, آل فال نہیں بکنے لگا, شکوہ و شیون سے اس کی زبان جو ہے وہ بالکل محفوظ رہی, بلکہ اس نے صبر کیا ہے, برداشت کیا, جسے ہم ٹالرنس کہتے ہیں, تحمل کہتے ہیں, برداشت کہتے ہیں. لیکن اصل معنی کیا ہے؟ رکے رہنا. رمضان کے بارے میں فرمائے گئے وہ ہوا شہر الصبر, یہ صبر کا مہینہ ہے. اس میں انسان رکتا ہے اپنی نفسانی خواہشات کو پورا کرنے سے بھی, اور اللہ تعالیٰ نے جو منع کر دیا ہے رمضان کے جو آداب ہیں, صبح سے شام تک, سحری سے افطاری تک آپ نہ کوئی چیز کھا سکتے ہیں, نہ پی سکتے ہیں, نہ اپنی شہوت کی تسکین کر سکتے ہیں, ان چیزوں سے اپنے آپ کو روکے رکھنا یہ صبر ہے. تو وَاصْبِرْ نَفْسَكَ, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اپنے آپ کو روکے رکھیے. مع الذین یدعون ربہم بالغداۃ والعشی, بڑے خوبصورت الفاظ ہیں, ان لوگوں کے ساتھ کہ جو صبح و شام اپنے رب کو پکارتے رہتے ہیں. یہاں پس منظر میں اصل میں حضور پر جو اولین دور میں جو لوگ ایمان لائے تھے, ان میں ایک بڑی تعداد غلاموں کے طبقے کی بھی تھی, یا ہمارے ہاں پیشے کے اعتبار سے معاشرے میں جن لوگوں کو ذرا نچلے درجے کے پیشے والا سمجھا جاتا ہے, حضرت خباب نے عرض جو تھے وہ لوہار تھے, اسی طرح اور بھی بہت غلاموں کے طبقوں میں حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور یہ اعتراض ان لوگوں کی طرف سے بارہا قرآن میں نقل ہوا. حضرت نوح علیہ السلام کے ذکر میں تو جو الفاظ آئے ہیں وہ تو واقعتاً بہت ہی خوبصورت الفاظ ہیں, کہ جس میں فرمایا گیا الذین ہم ارازلون بادی الرائی, جس طرح حضور پر ایمان لانے والوں میں وہ لوگ موجود تھے جنہیں ہم فقرائے صحابہ کہتے ہیں, دنیاوی مال دولت اور یہاں کی جاہ و حشمت جو ہے وہ گویا کہ اس حوالے سے محروم تھے, اس سے غریب طبقے سے لوگ تھے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کی طرف سے بھی امید اپنے دل میں رکھتے تھے کہ ان میں جو بھی سرکردہ لوگ ہیں, جو ان کے لیڈرز ہیں, جو ان کو لیڈ کرنے والے ہیں, جو بہت مرفع الحال لوگ ہیں, اگر ان میں سے کوئی ایمان لے آئے تو ممکن ہے کہ یہ دعوت جو میں پیش کر رہا ہوں اس کو آگے پھیلنے کا بہت بڑا ذریعہ بن جائے گی. اب نوٹ کیجئے کہ اگر ابو جہل ایمان لے آتا تو اس کے جو فالوورز تھے, اس سے کہ بہرحال مکے کی بستی کے اندر اس کا ایک سٹیٹس تھا, سرداروں میں شمار ہوتا تھا, عتبہ سرداروں میں شمار ہوتا تھا, تو جو لوگ ان کو فالو کرتے تھے, اگر سردار جو لیڈ کر رہا ہے وہ ایمان لے آئے تو لالچ یہ ہوتی تھی کہ جو ان کے فالوورز ہیں وہ بھی ایمان لے آئیں گے. سورہ عبس کے اندر ایک واقعے کا ذکر کیا گیا, حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نابینا صحابی تھے, ایک موقع پر جبکہ قریش کا ایک وفد حضور کی خدمت میں حاضر ہوا تھا اور بظاہر وہ بات سمجھنا چاہتے تھے کہ آپ کی دعوت ہے کیا, آپ کس چیز کی طرف بلا رہے ہیں, آخر ہمارا آبائی دین جو چلا آ رہا ہے, جس پر ہمارے باپ دادا پردادا سب کاربند تھے, یہ نئی دین جو آپ نے اختراع کر لی ہے, ذرا ہمیں اس کے بارے میں کنوینس تو کیجئے, قائل تو کیجئے. اسی اسلام میں حضرت عبداللہ ابن مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے آئے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے, اب وہ بار بار حضور کو اپنی طرف متوجہ کر رہے ہیں, چونکہ نابینا ہیں وہ دیکھ نہیں پا رہے کہ حضور کے سامنے کون لوگ موجود ہیں, اور اس وقت وہ لوگ کے جو بہرحال وہاں جن کے ہاتھ میں سیادت تھی, ان کا ایک گروپ تھا, ایک وفد تھا جو حضور کے سامنے موجود تھا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر کچھ ناگواری کے اثرات ہوئے اور آپ نے ان کی طرف توجہ نہیں فرمائی. سورہ عبس کی ابتدائی آیات کا مطالعہ کیجئے, جس میں فرمایا گیا عبس وتولی ان جاءہ العمى وما یدریک لعلہ یزکی. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم,
آپ نے ماتھے پر تیوری چڑھا لی, آپ کسی درجے میں جو ہے وہ تلخ ہو گئے اس بات پر کہ ایک نابینا آیا تھا جو آپ کو انٹرفیئر کر رہا تھا, وہ کچھ آپ سے مسئلہ پوچھنا چاہ رہا تھا, کوئی آپ سے بات کرنا چاہ رہا تھا, اور آپ حتماً متوجہ تھے ان لوگوں کی طرف, وفد کے اس قریش کے اس وفد کی طرف جو آیا تھا آپ سے کچھ سیکھنے کے لیے, تو اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی طرف سے گرفت بھی فرما دی گئی. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کہ میں نے عرض کیا ایک طبع انسانی ہے کہ اگر کچھ سرگردہ لوگوں میں سے کوئی ایمان لے آئے گا تو یقیناً ان کے جو فالوورز ہوں گے ان کے لیے آسانی پیدا ہو جائے گی. یہاں خاص طور پر حضور سے کہا گیا اے نبی جو لوگ آپ کے ارد گرد موجود ہیں اگرچہ ان کا تعلق ان سے ہے, کوئی لوہار ہے, کوئی بڑھئی ہے, کوئی ترکان ہے, کوئی غلام ہے, لیکن آپ کی محبتیں اور آپ کی توجہات پوری طرح فوکس رہنی چاہیے ان کے اوپر. اللہ کی نگاہ میں ان کا کیا مقام ہے؟ یہ بظاہر دنیا کے مال و دولت والے لوگ جو ہیں ان کے مقابلے میں اللہ کی نگاہ میں ان کی کتنی عزت ہے, جس کے بارے میں حضور نے ایک موقع پر فرمایا تھا اگر کہیں کسی عزت والوں کی مجلس میں بیٹھنا چاہیں تو وہاں سے انہیں نکال دیا جائے, کسی سے کوئی سوال کریں تو کوئی انہیں منہ لگانے کے لیے تیار نہ ہو, اس لیے کہ معاشرے کے اس طبقے سے ان کا تعلق ہے جو ہمارے ہاں عام طور پر عزت دار اور مال و دولت والے نہیں سمجھے جاتے, لیکن اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں ان کی وہ وقت ہوتی ہے, وہ قدر و منزلت ہوتی ہے کہ کسی بات اگر وہ قسم کھا بیٹھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے قسم کی لاج رکھتا ہے. تو وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ. دیکھیے صبر جو ہے ہر شخص جو اسی حالت میں ہے کہ وہ صبر کر رہا ہے, گناہوں کی ترغیب ہے, آپ نے اپنے نفس کی باغوں کو روک کے رکھا, تھامے رکھا, یہ بھی صبر ہے. صبر عن المعصیہ, گناہ کے کام میں فسق و فجور کے کام میں ملوث ہونے سے اپنے آپ کو بچائے رکھنا, یہ بھی صبر ہے. صبر علی الطاعہ بھی ہے, اللہ کے حکم پر عمل کرنے میں اگر آپ کو اپنے اوپر کوئی سختی جھیلنی پڑتی ہے, شدید سردیاں ہیں, بہت ٹھنڈا پانی ہے, ادھر اذان کی فجر کی اذان کی آواز آپ کے کانوں میں آ گئی, اب نفس جو ہے آپ کو کوشش کر رہا ہے کہ ابھی لیٹے رہو, جب سورج نکلے گا تو بعد میں پڑھ لیں گے, یہاں آپ نے گویا کہ اپنے اس نفسانی خواہش کو اوورکم کیا اور اللہ کے حکم پر عمل کرنے کے لیے اٹھے ہیں, آپ نے وضو کیا ہے, خواب و کتنا ہی یخ پانی تھا, مسجد میں حاضر ہو گئے, یہ صبر عن الطاعہ ہے, طاعت کرتے ہوئے, صبر علی الطاعہ. اور اسی طرح صبر جسے ہم بھی جانتے ہیں صبر علی البلاء, کوئی تکلیف ہے, کوئی مصیبت ہے, کسی نے کوئی ایسا کٹتا ہوا جملہ جو ہے کہہ دیا ہے جو آپ کے جگر کے پار ہو گیا, لیکن آپ نے اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھا. جیسا کہ حضور نے فرمایا نا کہ اصل جو ہے وہ پہلوان وہ ہے کہ جو اپنے آپ کو غضب کی حالت میں کنٹرول میں رکھتا ہے, ورنہ عام طور پر کیا ہوتا ہے کہ انسان آل فال بکنے لگتا ہے, جواباً کو گالیاں دینے لگتا ہے, اور پھر اگر اس کا بد پڑے تو وہ جو ہے دست درازی بھی کرنے لگے گا. ان تمام چیزوں سے اپنے آپ کو محفوظ رکھنا, یہ صبر کی مختلف ڈائمینشنز ہیں. صبر عن المعصیہ بھی ہے, صبر علی الطاعہ بھی ہے, صبر عن البلاء بھی ہے. تو وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ, اے نبی آپ اپنے آپ کو روکیے ان لوگوں کے ساتھ, یہ لوگ جن کی معیت آپ کو حاصل ہے, جو اللہ کے بڑے محبوب لوگ ہیں, جو فقراء صحابہ میں سے ہیں. مسلم شریف کی ایک روایت ہے جو میں نے خاص طور پر نوٹ کی تھی, حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ وہ اس وقت موجود تھے حضور کی محفل میں, اور وہ فرماتے ہیں کہ اس محفل میں پانچ چھ اور فقراء صحابہ بھی تھے, جن میں حضرت عمار ابن یاسر بھی ہیں, ابو الدرباد بھی ہیں رضی اللہ تعالیٰ, حضرت بلال بھی ہیں, حضرت عمار بھی ہیں, حضرت صہیب رومی بھی ہیں. اسی دوران میں وفد ایک آیا حضور کی خدمت میں اور وہ کوئی سوال جواب آپ سے کرنا چاہ رہا تھا, تو آتے ہی جب انہوں نے دیکھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گرد جو لوگ بیٹھے ہیں وہ ہمارے معاشرے کے کمی کاری لوگ ہیں, الذین ہم ارازلون بادی الرائی, سورہ ہود میں جو فرمایا گیا وہ لوگ کہ جو ہماری رائے میں جو رذیل لوگ ہیں, جو کمی کاری لوگ ہیں, جو نچلے طبقے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں, تو یہ آئے اور وہی ٹھٹک کر کھڑے ہو گئے, اور حضور نے کہا جب تک آپ ان لوگوں کو اپنے سے دور نہیں کریں گے ہم آپ کے سامنے کوئی بات نہیں کریں گے. اب یہ دیکھیے اس درجے حقارت ہے, لا تزدری اعینکم جو فرمایا گیا, کہ ایسا نہ ہو کہ وہ لوگ کہ جنہیں تم اپنی نگاہ میں حقیر سمجھتے ہو وہ تمہاری محبت سے دور ہو جائیں. تو تاکید کی گئی ہے کہ غنیمت جانیے وہ لوگ جو آپ پر ایمان لائے, اگرچہ معاشرے میں ان کا وہ مقام نہیں ہے روپے پیسے اور سٹیٹس کے اعتبار سے. وَاصْبِرْ نَفْسَكَ مَعَ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ, غدا
صبح و شام. ظاہر ہے کہ جو حضور پر ایمان لائے ہوں تو ان کو ایک تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں اثر ہے، ایک بہت بڑی فرنس ہے ایمان کی جس سے وہ مستفید ہو رہے ہیں، اور ان کی زبانیں تر رہتی تھی اللہ کی یاد سے، یدعون ربہم بالغداۃ والعشی، پکارتے ہیں اپنے رب کو، اپنے رب کے ساتھ لگو لگائے ہوئے ہیں، صبح و شام، یریدون وجہہ، وہ اپنے رب کی رضا کے طالب ہیں، اپنے رب کے روئے انور کے متلاشی ہیں. وہ آپ پر ایمان لائے ہیں، ان پر شدید ترین پرسیکیوشن ہو رہا ہے، لیکن وہ صرف اللہ کے لیے سب کچھ برداشت کر رہے ہیں. یریدون وجہہ، جو چاہتے ہیں اپنے رب کی رضا. ولا تعد عیناک عنہم، پھر دیکھیے دوبارہ تاکید کر دی لکھ گئی کہ وہ لوگ کہ جن کا تعلق معاشرے کے اس طبقات سے ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی نگاہیں ان سے ہٹنے نہ پائیں. جیسے کہ میں نے عرض کیا تھا، طبع بشری کا ایک تقاضا ہوتا ہے کہ انسان جو ہے بہرحال دوسرے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے، دین کی طرف بلانے کے لیے، تو ایسا نہ ہو کہ آپ کی نگاہیں ان کو پھلانگ کر ان لوگوں تک پہنچیں جو دنیا میں مال و اسباب والے ہیں. اور لالچ آپ کے اندر یہ بہرحال موجود ہو، بالکل صحیح ہے کہ ان میں سے اگر کوئی ایمان لے آیا تو ان کے جو فالوورز ہوں گے وہ بھی ایمان لے آئیں گے. ولا تعد عیناک عنہم ترید زینت الحیات الدنیا، اگر ایسی بات کہیں ہو گئی تو اس کے معنی کیا ہوں گے کہ آپ بھی شاید دنیا کی زینت کے طالب ہیں، جیسے کہ ہر انسان ہے. جو بھی روپے پیسے والا شخص ہے تو دوسرے لوگ چاہتے ہیں کہ اس کی معیت اور اس کی مصاحبت اختیار کریں، ان کی محفل میں بیٹھیں، اس طرح ان کے بہت سے بگڑے کام بھی سن سمجھ سکتے ہیں نا. اور پھر یہ کہ چونکہ عزت کا معیار بن گیا روپیہ پیسہ، یہاں کا سٹیٹس، اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ وہ حرام سے ہے، حلال سے ہے، جائز سے ہے، ناجائز سے ہے. جب بنیاد اور کسوٹی بن گیا ہے روپیہ پیسہ، اور اس دنیا کی گویا کہ وجاہت کا تعلق جو ہے روپے پیسے سے ہو گیا، سٹیٹس سے ہو گیا، تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ آپ کے دل کے اندر بھی محبتیں پیدا ہو جائے گی ان لوگوں کی. جیسا کہ کہا گیا نا، کونوا مع الصادقین، اے مسلمانوں معیت اختیار کرو ان لوگوں کی جو سچے لوگ ہیں، جو راست باز لوگ ہیں، جن کے اندر ایمان موجود ہے، جو اللہ والے ہیں. ان کے قریب میں رہیں گے تو آپ کے اندر بھی وہ ایمان نفوذ کرے گا، آپ خود محسوس کریں گے. صحبت صالحین جو ہے ایسے ہی تو نہیں کہا گیا. اور اس کے بالکل برس اگر ہو کوئی فساق اور فجار اور بدکاروں میں اور دنیاوی اسی لہو و لعب کے اندر جو لتڑے ہوئے لوگ ہیں ان کی صحبت اختیار کریں گے تو آپ دین سے دور ہوتے چلے جائیں گے. چاہے نہ چاہے آپ کے اندر وہ اثرات پیدا ہونے شروع ہو جائیں گے جن کی صحبت آپ نے اختیار کی ہے. تو ولا تعد عیناک عنہم، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی محبتیں اور آپ کا جو بھی رحمت ہے وہ فوکس ہونی چاہیے انہی لوگوں کے اوپر، اور آپ کی نگاہیں ان کو چھوڑ کر ان کی طرف نہ اٹھیں جنہیں دنیاوی مال و دولت عطا کر دیا گیا ہے. وتبع ہواہ وکان امرہ فروتا، اور یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنی خواہشات نفس کی پیروی کی ہے. جو بھی ٹاپ کی لیڈرشپ تھی اس وقت مکہ میں رہنے والے، کون تھے؟ دنیا پرست تھے نا، اگرچہ اپنے آپ کو سمجھتے تھے کہ ہم دین ابراہیمی پر ہیں. بڑے اونٹ بھی اور جانور بھی قربان کیے جاتے تھے اپنے بتوں کے لیے، بیت اللہ کے لیے اللہ کے نام پر بھی کرتے تھے. قرآن میں کہا گیا کہ نکالتے ہیں اللہ کے لیے بھی کچھ نکالتے ہیں، لیکن بڑا حصہ کن کے لیے ہوتا ہے؟ اپنی دیویوں اور دیوتاؤں کے لیے. تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جو گویا کہ اپنے خواہشات نفس کے غلام بن چکے ہیں. وَكَانَ أَمْرُهُ فُرُوطًا، اور ان لوگوں کا معاملہ کیا ہے کہ یہ حد سے تجاوز کیے ہوئے ہیں. اس کا ایک ترجمہ بہت خوبصورت کیا گیا تھا کہ ان لوگوں کا معاملہ اس گھوڑے کی مانند ہے جو بگٹٹ ہے، سوار تو اس کے اوپر بیٹھا ہوا لیکن اس کی باگ اس کے کنٹرول میں نہیں، اب وہ جہاں چاہے گا اس کو لے کر کسی کھائی کے اندر جا کر خود بھی ہلاک ہو اور اس کو بھی ہلاک کرے، کوئی شے اسے کنٹرول کرنے والی نہیں ہے. تو انسان کی نفسانی خواہشات کو کنٹرول کرنے والی صرف ایک ہی شے ہے، وہ اللہ پر ایمان اور آخرت پر ایمان. ایمان بھی رسالت ہمیں وہ ڈھانچہ فراہم کرتا ہے کہ اس دنیا میں ہم نے زندگی کیسی بسر کرنی ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، آپ کی زندگی کے ہر گوشے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایک بھرپور اور مکمل نمونہ موجود ہے. تو وہ لوگ کے جو اس دنیا داری میں ملوث ہیں، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے دعوت ان تک پہنچا دی، آپ بری الذمہ ہیں،
اب وہ جو آپ کے دست و بازو بن چکے ہیں, آپ کی تمام توجہات اور آپ کی تمام محبتیں فوکس ہونی چاہیے ان لوگوں کے لیے. وَقُلِ الْحَقُّ مِن رَبِّكُمْ, اے نبی کہہ دیجئے. اب ظاہر مخاطبین کون ہیں؟ مشرکین مکہ. یہ الحق ہے جو تمہاری رب کی طرف سے تم پہ پہنچ چکا. قرآن کیا ہے؟ القرآن حق, حق کی شے کو کہتے ہیں جو سب سے بڑی سچائی ہو. اللہم انت الحق ووعدک الحق ولقاؤک حق والجنۃ حق والنار حق والنبیون حق والقرآن حق. یہ مختلف الفاظ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جمع کیے. ہر شے حق ہے, ابدی اور بدی ہی حقیقت ہے, اور اس قرآن سے بڑھ کر حق اور کیا ہوگا؟ یہ اللہ کا کلام ہے. یہ تو ہمارے پاس اللہ کی وہ دولت ہے, وہ خزانہ ہے, جس سے ہم بالکل جو ہے غفلت برت رہے ہیں. قرآن حکیم کے حقوق ادا کرنا, اس کی تلاوت کو روزانہ کا معمول بنانا, اس کا کچھ حصہ یاد کرنے کی کوشش کرنا, اس لیے کہ اس کا بہترین جو ہے, جسے آپ کہیے کہ آئیڈیل ترین شکل کیا ہوگی, کہ اپنے نمازوں میں قرآن حکیم کا جو حصہ آپ کو یاد ہے اس کی تلاوت کیجئے. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات میں تھا کہ جب رات کو نوافل کے لیے آپ اٹھتے تھے تو ایک رکعت میں کتنا کتنا قرآن آپ پڑھ جایا کرتے تھے, جس کا ہم تصور نہیں کر سکتے. اور آپ کے پائے مبارک جو ہیں, آپ کے پاؤں پر ورم آ جایا کرتا تھا, قرآن کے ساتھ محبت تھی نا. تو جیسا کہ شروع میں فرمایا گیا, وَتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ, 21ویں پارے کا آغاز بھی ان الفاظ پہ ہوتا ہے, اُتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ الْكِتَابِ وَأَقِمِ الصَّلَاةَ. قرآن کی تلاوت کے ساتھ ہی گویا کہ جوڑ دیا گیا, نماز کو قائم کیجئے. اور بہترین ذریعہ جو ہے قرآن حکیم یاد اللہ کو کرنے کی, وہ نماز ہے. وَقُلِ الْحَقُّ مِن رَبِّكُمْ فَمَن شَاءَ فَلْيُؤْمِن وَمَن شَاءَ فَلْيَكْفُر. آپ پر جو ذمہ داری تھی, آپ کو اللہ تعالیٰ نے ان کے اوپر کوئی داروغہ بنا کر نہیں بھیجا. اختیار آپ کے پاس نہیں ہے. اللہ تعالیٰ جسے ہدایت دیتا ہے اس کے اندر کوئی ہدایت کی طلب بھی تو ہونی چاہیے نا. فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ. ہم کہتے ہیں اللہ نے گمراہ کر دیا, اللہ تعالیٰ اس کی نسبت اپنی طرف لیتے ہیں, یقیناً لیتے ہیں, لیکن سورہ صف میں واضح کر دیا گیا, پہلے وہ خود ٹیڑھ کے رستے کو, کجی کے رستے کو اختیار کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کے لیے اس رستے کو آسان کر دیتا ہے, ان کے دلوں کو بھی ٹیڑھا کر دیتا ہے. یہ اللہ کی سنت ہے. وَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى. نیکی کے کام کیجیے, خیر کے کام کیجیے, اللہ نے جو روپیہ پیسہ دیا ہے اسے صرف کیجئے, خدمت خلق میں بھی لگائیے, دین کے لیے بھی لگائیے, اللہ کا تقوی اختیار کیجئے, اللہ تعالیٰ اس رستے کو آپ کے لیے سہل بنا دے گا, آسان کر دے گا. کل جو کام آپ کو بڑا مشکل نظر آ رہا تھا, آگے بڑھیے, اللہ تعالیٰ اس کے اندر آپ کے لیے بہت آسانی پیدا فرما دے گا. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا. جو شخص بھی اللہ کے تقوی پر کاربند رہتا ہے, تقوی اختیار کرتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے وہ مخرج فراہم کر دیتا ہے, جسے وہ اپنے لیے ناممکن سمجھتا تھا اللہ تعالیٰ اس کے لیے ممکن بنا دیتا ہے, اس کے لیے آسان فرما دیتا ہے. تو فَمَن شَاءَ فَلْيُؤْمِن, تو جو چاہے ایمان لے آئے. یہ دو راہ ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمے بات پہنچا دینا تھی. آج بھی اگر ہم اپلائی کریں گے اس بات کو, اگر آپ کسی کو دعوت دے رہے ہیں, بات آپ نے حق جو سمجھی اس تک پہنچا دی, قرآن کی بات اس تک منتقل کر دی, اور اس کے بعد آپ اگر یہ چاہیں کہ زبردستی ہوئی ہدایت پر لے کر آ جائیں, تو یہ اختیار تو اللہ نے اپنے رسول کو بھی نہیں دیا تھا. لیس لک من الامر من شیء. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے ہاتھ میں یہ اختیار نہیں ہے کہ آپ جسے چاہے ہدایت دے دیں. یہ تو اللہ تعالیٰ دیکھتا ہے نا کس کے اندر ہدایت کی طلب ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ جیسے ہی دین کی بات کان تک پہنچی, فوراً لبیک کہتے ہوئے ایمان لے آئے. اور حضور کا یہ قول میں بارہا آپ کو سنا چکا کہ جس کے سامنے بھی میں نے دین توحید رکھا ہے, کچھ نہ کچھ تعمل سب نے کیا سوائے ابوبکر کے. اسی لیے صدیق اکبر کہتے ہیں, اللہ کی رسالت کی گواہی دینے والے, سچائی کی گواہی دینے والے, سب سے ٹاپ پر, افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق. اور اسی طرح اپنے کانوں سے قرآن کی بات سنی اور اس بات کو پسے پوچھ ڈال دیا. کون تھے؟ ابو جہل. کون تھا؟ ابو لہب, حضور کا سگا چچا. ایمان تو نہیں لایا. تو فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر.
جو چاہے اس ایمان کے رستے کو اختیار کر لے. اللہ تعالیٰ آزمائے گا ضرور, جیسا کہ قرآن حکیم میں سورہ عنکبوت مکی دور میں اس دور میں نازل ہوئی تھی جبکہ مسلمانوں پر بڑی شدید تعذیب ہو رہی تھی, تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ, ہم آزماتے ضرور ہیں جو بھی ٹارچر کو برداشت کر رہے ہیں اس دین پر قائم رہنے کے لیے, وہ اپنا ایمان نہیں بیچ رہے, کسی لالچ کسی تمہ جو ہے ان کے پائے سباد کے اندر کوئی لغزش پیدا نہیں ہو رہی, تو وہ تو اصل میں ایمان ان کے اندر گہرا موجود تھا نا. تو فمن شاہ فلیؤمن ومن شاہ فلیکفر, تو جو چاہے وہ ایمان لے اور جو چاہے اس بات کو نہ مانے, کفر کر دے انکار کر دے. انا اعتدنا للظالمین نارا احاط بهم سرادقها, اس دنیا میں تو ان پر کوئی پکڑ نہیں آ رہی اور آج بھی ہے, دیکھ لیجیے آپ جو بھی اللہ کے باغی ہیں فساق و فجار ہیں, آج وہ کس طرح جو ہے عیاشیاں کرتے پھر رہے ہیں اور کتنا مال و دولت ان کے پاس ہے اور سب کو معلوم ہے کن ذرائع سے انہوں نے حاصل کیا. یہ دنیا جو ہے وہ دار العمل ہے, دار الجزا آخرت ہے. اگرچہ اللہ تعالیٰ ایسے ہی لوگوں میں سے بہت سے وہ ہیں جنہیں نشان عبرت بنا دیتا ہے, جو یہ سمجھتے تھے کہ ہماری کرسی بڑی مضبوط ہے, بالآخر نہ صرف یہ کہ وہ اس کرسی ان کے ہاتھ سے گئی بلکہ ذلت اور نقبت اور رسوائی والی موت ان کے حصے میں آئی, یہ تو تاریخ شاہد ہے ان باتوں پر. تو فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر, انا اعتدنا للظالمین نارا, ہم نے ان ظالموں کے لیے وہ آگ تیار رکھی کر رکھی ہے, احاط بهم سرادقها, سرادق کہتے ہیں قنات کو, گویا کہ وہ احاطہ کر لے گی جس طرح کوئی قنات جو ہے لوگوں کے جمع غفیر کا احاطہ کر لیتی ہے. آج بھی یہ تمبور قناتوں کے الفاظ آپ نے سنے ہوں گے, جو آپ کو اوپر سے شیر فراہم کر رہا ہے وہ کسی کینوپی کہہ لیجیے یا مارکی کہہ لیجیے, لیکن سائڈ پر جو قناتیں ہوتی ہیں جس سے آدمی پھر نکل نہیں سکتا. تو جہنم کے عذاب کا جہاں بہت سے اعتبار سے ذکر ہے, وہاں یہ بھی فرمایا گیا ایک جگہ کہ ان کے کپڑے آگ کے ہوں گے, اور اسی طرح فرمایا گیا کہ جہنم کی آگ ان کے ارد گرد قناتوں کی شکل میں تان دی جائے گی, اب اس آگ سے نکل کر کہیں نہیں جا سکتے. وَإِن يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ, استغاثہ کسے کہتے ہیں, دہائی دینا, فریاد کرنا, کوئی شے طلب کرنا, اور جب وہ فریاد کریں گے دہائی دیں گے تو ان کی دہائی کے رد عمل میں جو شے انہیں یغاثو, جو شے انہیں استغاثے کی بنیاد پر دہائی کی بنیاد پر جو پیش کی جائے گی وہ پانی ہوگا جو كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ, جو پگلے ہوئے تانبے جیسا ہوگا اور ان کے چہرے کو جھلسا کر رکھ دے گا. مسند احمد کے اندر ایک روایت ہے, اور جہنم کے عذاب کا جہاں بھی ذکر آتا ہے انسان لرز اٹھتا ہے. اللہ کا کلام ہے, اس میں کوئی شے مبالغے کی نہیں, لیکن یہ کہ پہلے سے خبردار کر دیا گیا, اس دنیا میں اگر تم نے اپنے نفس کی باغیں خواہشات اور حیوان جبلتوں کے حوالے کر دی تو نتیجہ وہ نکلے گا, اس کے لیے تیار رہو. اس دنیا میں پکڑ آتی ہے نہیں آتی ہے, اللہ کا اپنا ایک سنت ہے, بہتوں کو نشان عبرت بھی بنا دیتا ہے, لیکن وہاں جا کر جو سلوک ہوگا, الفاظ نوٹ کیجئے, جب وہ فریاد کریں گے تو ان کا گویا کہ جو پیاس انہیں لگے گی اس کی سیری کا اہتمام ہوگا, اس پیپ جیسے پانی کی طرح کہ جو پگھلے ہوئے تانبے کی طرح ہوگی, یشوی الوجوہ, جو انسان کے چہرے کو بالکل بھون کر اور جھلسال کر رکھ دے گی. مسند احمد کی ایک روایت ہے کہ جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مہل جو ہے, جو یہاں کل مہل کے الفاظ آئے نا جس کا ترجمہ میں نے پگھلا ہوا پانی کیا ہے, تو فرمایا یہ مہل جب انہیں پیش کیا جائے گا تو جیسے ہی وہ ان کے ہونٹوں کے قریب آئے گا تو ان کے چہرے کی کھال گل کر اس برتن کے اندر گر پڑے گی کہ جس میں ان کو پیش کیا جا رہا ہے. احادیث میں موجود ہے, جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ انسان کو خبردار کرنے کے اعتبار سے, اسے متنبہ کرنے کے اعتبار سے کوئی اسلوب ایسا نہیں جو قرآن حکیم میں بیان نہ کیا گیا, خواہ اسے پڑھتے ہوئے اور اس کو فیل کرتے ہوئے انسان کے اوپر ایک دفعہ جو ہے کب کبھی تاری ہو جائے, الفاظ یہ ہیں, آپ اس کو جو ہے ادھر ادھر ڈائیورٹ تو نہیں کر سکتے. بیس شراب, یہ ہوگا مشروب جہنمیوں کا, جو بہت ہی برا پانی ہوگا, بہت ہی برا مشروب ہوگا. وساءت مرتفقا, اور یہ بہت ہی بری جگہ ہوگی. ارتفاقہ کے معنی آتے ہیں کسی جگہ آرام کرنا,
انسان کہیں سفر کر رہا ہے, کسی سرائے میں جا کر اس نے پڑاؤ کیا, کچھ تھوڑا موقع ملا اسے ریلیکس ہونے کا, آرام کرنے کا, بدن کو راحت کر, اتفقہ اس بانی میں آتا ہے, مرتفق کہیں گے آرام گاہ کو. لیکن قرآن حکیم میں بعض مقامات پر جیسا کہ کہا گیا نا کہ ان کی جزا یہ ہوگی کہ انہیں جہنم میں جھونکا جائے گا. جزا کے الفاظ عام طور پر ہماری اردو زبان میں اچھے معنی میں استعمال ہوتے ہیں, سزا جزا, جزا و سزا اسی اعتبار سے ہے نا, اچھے کاموں کی جزا ملے گی, برے کاموں کی سزا ملے گی. تو مرتفقہ کے اصل ترجمہ ہے جہاں جا کر کوئی انسان راحت اور سکون حاصل کرے, کوئی آرام گاہ ہو, کوئی سرائے ہو, کوئی جو ہے موسم کی سختی اور تپش سے اپنے آپ کو محفوظ رکھے. تو فرمایا گیا یہ ہوگا ان کا وہ ٹھکانہ جو ان کی آرام گاہ قرار دیا جائے گا. ایک تو آخری آرام گاہ وہ بھی ہوتی ہے جو آپ کو قبرستان میں لکھی ہوئی نظر آ جاتی ہے, لیکن وہ بھی تو ٹیمپریری ہے نا. بالآخر جب نفخہ ثانیہ ہوگا اور تمام انسان جو اپنی قبروں سے نکال کر کھڑے کر دیے جائیں گے تو وہ ٹیمپریری آرام گاہ ہے. اصل آرام گاہ جو ہے یا تو جنت ہے جیسا کہ فرمایا گیا سورہ فرقان کے آخر میں کہ وہ ساعت مستقر و مقامہ, بہت ہی بری جگہ ہے جہنم, تھوڑی دیر قیام کے لیے بھی اور زیادہ عرصہ وہاں ٹھہرنے کے اعتبار سے بھی. اور فرمایا گیا جنت کے بارے میں حسنت مستقر و مقامہ, کیا ہی خوب جگہ ہے جنت, خواہ وہاں تھوڑی دیر کے لیے راحت اور آرام حاصل کیا جائے یا ہمیشہ کے لیے وہاں جو ہے سکونت اختیار کی جائے. یہاں اس رکوع کا جو ہے ابھی آدھا حصہ ہم نے مکمل کیا ہے, بہر قرآن حکیم کا ہم ترجمہ بھی کر رہے ہیں, کسی نہ کسی درجے میں اس کی میں تفصیل بھی بیان کر رہا ہوں. واللہ تعالیٰ اصل سے جو مطلوب ہے ہم اپنے اندر تقویٰ پیدا کریں, ایمان پیدا کریں, اللہ کی فرمانبرداری کے اندر اپنے آپ کو دیں, اور خاص طور پر ہماری جو منہ زور یا نفسانی خواہشات ہیں ان کو کنٹرول کرنے کی پوری کوشش کریں. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. وہ لوگ جو اپنی خواہشات نفس کو کنٹرول میں رکھتے ہیں اور اپنے رب محاسبے کے احساس سے لرزا و ترسا رہتے ہیں تو یہ وہ لوگ ہیں. فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, جن کا آخری ٹھکانہ جو ہے, جس کی میں نے کہا کہ وہ آخری آرام گاہ اصل میں وہ ہے, تو جن کا آخری ٹھکانہ جو ہے وہ جنت ہوگی. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان میں شامل فرمائے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم. حضرات آج کی جو پریس ریلیز ہے اس کو ذرا سن لیجیے. آپ کو معلوم ہے ہمارے اس ملک میں اس فوجی آپریشن جو ہے وہ استحکام فوجی آپریشن کے نام سے ایک شروع کیا جا رہا ہے. اس سے پہلے بھی اس قسم کے آپریشنز ہوئے جس کے نتیجے میں بجائے یہ کہ کوئی امن اور امان پیدا ہوتا اس کے نتیجے میں دہشت گردی جو ہے اس کے اندر اور گویا کہ نئی کروٹ اس نے لے لی. تو اسی حوالے سے یہ ہے کہ ملک میں استحکام فوجی آپریشن سے نہیں نفاذ اسلام سے آئے گا. تنظیم اسلامی کے امیر شجاع الدین شیخ صاحب نے ایک بیان میں کہا کہ نیشنل ایکشن کم پلان کے ایپیکس کمیٹی کے اجلاس میں سول اور عسکری قیادت کا عزم استحکام, یہ ہے اصل میں اس کمپین کا نام, کے نام سے جو فوجی آپریشن شروع کرنے کا اعلان کیا گیا ہے یہ ملک کے لیے انتہائی تباہ کن ثابت ہوگا. انہوں نے کہا کہ ایک طویل عرصے تک امریکہ کے فرنٹ لائن اتحادی بنے رہنے کے باعث ملک میں نفرتیں بڑھی اور پاکستان کو تقریباً دو دہائیوں تک بدترین دہشت گردی کا سامنا کرنا پڑا, اور اس میں ہمارے کتنے ہی فوجی نوجوان جو ہے وہ بھی شہید ہوئے. اور اس میں کوئی شک نہیں کہ دہشت گردی کا عفریت دوسری بار سر اٹھانا انتہائی تشویشناک ہوگا, اور دہشت گردوں اور ان کے اندرونی اور بیرونی سہولت کاروں کو منطقی تک انجام تک پہنچانے کے لیے ضروری ہے. لیکن ماضی کے فوجی آپریشن میں بھی اصل اور بڑا نقصان ملک کے پرامن شہریوں کا ہوا, وہ نفرتیں جو ڈمہ ڈولا میں مدرسہ کے 80 وفاظ طلباء کو ڈرون حملے میں شہید کیے جانے اور سانحہ لال مسجد اور ان جیسے دیگر اندوہناک واقعات کے باعث پیدا ہوئیں, انہیں بارود کے استعمال سے ختم نہیں کیا جا سکتا. پھر یہ کہ آپریشن کی آڑ میں امارت اسلامیہ افغانستان کی سرزمین کو نشانہ بنانا ملکی سلامتی کے لیے انتہائی خطرناک ثابت ہوگا. اس سے پاکستان کی مشرقی سرحد کے ساتھ ساتھ مغربی سرحد بھی بالکل غیر محفوظ ہو جائے گی. حقیقت یہ ہے کہ گزشتہ دو دہائی کے دوران دو فوجی آپریشنز کے ذریعے خیبر پختونخوا میں لاکھوں کی تعداد میں افراد بے گھر ہوئے اور بڑی تعداد میں آبادیاں صفحہ ہستی سے مٹا دی گئیں. انہوں نے ناصحانہ مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ آج ملک کے ناراض طبقوں کے زخموں پر مرہم رکھنے کی ضرورت ہے.
تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے مذاکرات کا رستہ اپنانا چاہیے. حکومت اور ریاستی اداروں کو معلوم ہونا چاہیے کہ ریاست کی رٹ قائم کرنے کے لیے طاقت کا بے دریغ استعمال کبھی فائدہ مند اور سود مند نہیں ہو سکتا. صرف جرم میں ملوث افراد کے خلاف آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے کارروائی کرنی چاہیے. انہوں نے کہا کہ پاکستان نظریہ اسلام کی بنیاد پر قائم کیا گیا تھا اور اس میں بسنے والے تمام لوگوں اور جغرافیائی اکائیوں کو جوڑنے والی واحد قوت آج بھی اسلام ہے. لہذا نفرتوں کو ختم کرنے اور ملک میں امن و امان کی صورتحال کو بحال کرنے کے لیے ناگزیر ہے کہ اسلام کو صحیح معنوں میں اسلامی فلاحی مملکت پاکستان کو اسلامی فلاحی مملکت بنایا جائے.